नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। तमाम सामाईन को मेरे चैनल नूरे कुरान की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप सब बखैरियत होंगे, अपनी आज की वीडियो के आगाज़ से पहले मैं आप सबसे दरख्वास्त करती हूँ कि मेरे चैनल नूरे कुरान को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है तौबा की अज़मत और इसकी तासीर। तौबा से क्या मुराद है? तौबा से मुराद अल्लाह तबारक व तआला की तरफ लौटना, यानी एहसास नदामत। पशेमानी और नदामत के दो आंसू बड़े से बड़े गुनाहों को इस तरह धो देते हैं जैसे बारिश की बूंदें गिरदो गुबार को धो देती हैं, और गिरदो गुबार के साफ होते ही इर्द गिर्द का माहौल तरोताज़ा और वासिया दिखाई देने लगता है। इसी तरह जब इंसान अल्लाह तबारक व तआला की रहमत का तालिब होता है और उसका दिल एहसास जुर्म से तंग होता है तो वो तौबा इस्तग़फ़ार करता है। अल्लाह ताला की रहमत अपने उस बंदे की तरफ मुतवज्जो होती है और वो ज़ाते करीमी उस शख्स को गुनाहों से ऐसे पाक कर देता है जैसे कि माँ के पेट से जना बच्चा। लेकिन उसके लिए एक ख़ास शर्त है, और वो शर्त ये है कि तौबा खलूस नियत से की जाए। मगर इंसान खता का पुतला है, बार बार कभी अपने नफ्स और कभी शैतानी बहकावे में आकर फिर गलती कर बैठता है। मगर अल्लाह की रहमत अपने बंदे को, चाहे उसके गुनाह ज़मीन व आसमान के बराबर ही क्यों ना हो, तौबा करने का मौका और तौफीक बार बार देती है कि अल्लाह ताला के सामने हाजिरी से पहले उसका वो बंदा पाक और साफ हो जाए। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हर गुनाह की माफ़ी है सवाए शिर्क के। शिर्क क्या है? यानी अल्लाह तबारक व तआला वाहिद हैं, ला शरीक हैं, उनका कोई हमसर नहीं, और अल्लाह की ज़ात के साथ किसी दूसरे को नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक अल्लाह के बराबर समझना। इसीलिए ज़ाहिरी और खफी शिर्क से बचना दीन इस्लाम की पहली शर्त है। तौबा की अक़साम के बारे में बात करें तो तौबा की दो अक़साम हैं, एक इनफरादी तौबा और दूसरी इज्तिमाई तौबा। इनफरादी तौबा से क्या मुराद है कि जब एक इंसान अपनी ही गलतियों और गुनाहों पर नदामत से तौबा करता है, और इज्तिमाई तौबा क्या है कि जब मुआशरती तौर पर तौबा की जाती है, यानी तमाम इंसानों की तौबा एक बुरे अमल पर। अल्लाह तबारक व तआला के गुस्से और गज़ब को दूर करने के लिए इज्तिमाई तौबा बहुत ज़रूरी है, और उस बुरे अमल को दोबारा ना दोहराना लाजिम है, जिससे मुआशरे की इस्लाह और कौमों का अज़ाबी इलाही से बचना मकसूद है। इनफरादी तौबा से इंसान अपने गुनाहों की सज़ा से बच जाता है। आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला उस तौबा करने वाले को अपनी रहमत, अपनी मुआफ़ी का भी मुस्तहिक करार दे देते हैं। मगर दुनिया में उस कौम की हालत नहीं बदलती जब तक कि इज्तिमाई तौबा न की जाए। तौबा के बारे में कुरान पाक में बेशुमार आयात हैं, जैसा कि तर्जुमा, ए अहले ईमान, अल्लाह की जनाब में तौबा करो इखलास के साथ, उम्मीद है कि तुम्हारा रब तुम्हारी बुराइयों को तुमसे दूर कर देगा। अगर आपके अमाल में या किरदार में कोई कमी, कोई खराबी हो तो तौबा करने से अल्लाह ताला इस कमी को, उस बुराई को दूर कर देगा। तौबा करने वाले लोगों के लिए आखिरत में अल्लाह ताला ऐसे बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, और वो उन बागात में हमेशा हमेशा रहेंगे। उस दिन अल्लाह ताला किसी नबी को रुसवा नहीं करेगा माअज़ल्लाह, और ना ही उन पर ईमान लाने वालों को। उस दिन उनका नूर उनके दाहिनी तरफ से आगे आगे दौड़ रहा होगा। जितना ज्यादा ईमान कामिल होगा उतना ज्यादा नूर होगा। उस वक्त अहले ईमान कहते होंगे कि ए अल्लाह, हमारे ईमान को कामिल फरमा दे। तौबा और गुनाहों से छुटकारे के बारे में बयान है सूरत ज़ुबर आयत नंबर 53 कि ए ईमान वालो, अल्लाह की जनाब में सब मिलजुल कर तौबा करो ताकि तुम फलाह पाओ। मायूसी गुनाह है, और मायूसियत क्या है? इबलीसियत। इबलीस की सिफ्त है, यानी वो अल्लाह की रहमत से मायूस है। चूँकि वो अल्लाह की रहमत से मायूस है, इसलिए उसने अल्लाह ताला के साथ दावा ये किया कि मैं दुनिया में लोगों को बहकाऊंगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने साथ जहन्नुम का ईंधन बनाऊंगा, और दीन हक से दूर रखने की भरपूर कोशिश करूंगा, क्योंकि उसको यकीन था कि वो मरदूद हो चुका है, वो जन्नत में तो जाएगा नहीं। इसी तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा को उसने जन्नत में बहकाया, और जिस दरख्त के पास ना जाने का हुक्म अल्लाह ताला ने उनको दिया
یہ ایک آزمائش تھی حضرت آدم علیہ السلام کے لیے، کیونکہ انسان خطا کا پتلا ہے اور یہ اس کی مٹی میں گوندی ہوئی بات ہے کہ وہ خطا کرے گا۔ جب شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں حوا کو بہکایا اور انہوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کہا کہ اترو میری جنت سے اور زمین پر چلے جاؤ۔ جب وہ زمین پر تشریف فرما ہوئے تو ان کو احساس نادامت ہوا، پشیمانی کے آنسو ان کی آنکھوں سے چھلکنے لگے۔ انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں گریہ زاری کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی اور انہوں نے خود ہی یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ہی چند کلمات حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اماں کو سکھا دیے۔ جب انہوں نے یہ کلمات پڑھے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے طالب ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے کہ غلطی ہو جاتی ہے اور اگر ہو جائے تو اس کے اوپر قائم نہیں رہنا چاہیے، یعنی ہماری زندگیوں پر ان غلطیوں کا مسلسل ہونا باعث ندامت ہونا چاہیے ہمارے لیے۔ ہمیں اللہ کی رحمت کی طرف دوڑ کر جانا چاہیے اور اس سے معافی کے طلبگار رہنا چاہیے۔ توبہ کے حوالے سے بہت سی احادیث ہیں۔ ترمذی اور ابن ماجہ میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمام بنی آدم خطا کار ہیں، لیکن ان خطا کاروں میں بہترین وہ ہیں کہ جو توبہ کر لیتے ہیں۔ اگر غلطی ہو گئی تو توبہ کر لیں، پھر غلطی ہو گئی پھر توبہ کر لیں۔ غلطی کا خلوص نیت سے اعتراف اور توبہ اس غلطی کو دھو کر آپ کے ایمان کو تر و تازہ اور کامل کر دیتا ہے۔ ابن ماجہ بحقی میں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے کہ گناہ سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں۔ صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم گناہ نہ کرتے تو اللہ تعالیٰ تمہیں لے جاتا اور پھر کسی ایسی قوم کو پیدا کرتا جو گناہ کرتے اور پھر وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے اور اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیتا۔ اگر انسان گناہ نہ کرتے اور گناہ کے بعد توبہ نہ کرتے تو اللہ تعالیٰ کی شان غفاری کا ظہور نہ ہوتا، یعنی اللہ تعالیٰ کی شان غفاری کیسے ظاہر ہوتی اگر تم گناہ کر کے توبہ نہ کرتے۔ دنیا کو بنانے کا مقصد ہی یہی تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا کہ مجھے پہچانا جائے، اسی لیے انسان کو اللہ کے حسن و جمال کو پہچاننے کی صلاحیت کے ساتھ پیدا کیا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہیں دنیا میں اس لیے بھیجا تاکہ میں جان سکوں کہ تم کون سا راستہ اختیار کرتے ہو۔ توبہ کا دروازہ دو ادوار میں بند ہو جاتا ہے۔ ایک دروازہ اتنا چوڑا ہے جو کبھی بھی بند نہیں ہوتا جب تک کہ سورج مغرب سے طلوع نہ ہو جائے، یعنی قیامت کی نشانی کے سامنے آنے تک توبہ قبول ہوگی۔ یہ اجتماعی توبہ ہے، یعنی ہر بندے کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ اللہ تعالیٰ بہت محبت کرتے ہیں اپنے ان بندوں سے جو مومن ہیں، اور اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے بھی بہت محبت کرتے ہیں جو گناہ کے بعد توبہ کر لیتے ہیں۔ ترمذی میں ہے کہ حضرت عمر ابن عبداللہ سے روایت ہے کہ انفرادی طور پر جو کوئی بندہ گناہ کرتا ہے تو اس وقت تک اس کی توبہ قبول ہوتی ہے جب تک کہ اس کی جان نکل کر اس کے خلق تک نہیں پہنچ جاتی۔ ہاں، جب جان نکل کر خلق میں اٹکی ہو اور حقیقت ربانی عیاں ہو جائے تب توبہ قبول نہیں ہوگی۔ لہٰذا جان قبض ہونے سے پہلے ہی تو توبہ کا دروازہ کھٹکھٹانا چاہیے۔ ہر دم اپنے اعمال پر نظر ثانی کرنی چاہیے کہ کہیں ہم سے کوئی ایسا چھوٹا یا بڑا گناہ سرزد تو نہیں ہو رہا جو ہمیں رحمت خداوندی سے محروم کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندے، جب تو میری طرف ایک قدم آتا ہے تو میں بھاگ کر تیری طرف آتا ہوں، تو ایک بالشت میری طرف آتا ہے تو میں ایک ہاتھ تیری طرف آتا ہوں، تو مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میری رحمت خاص تیری طرف متوجہ ہوتی ہے، تو میرا ذکر لوگوں میں کرتا ہے تو میں تیرا ذکر اعلیٰ محفل میں کرتا ہوں۔ وہ پاک ذات جو بار بار بندے کو اپنی رحمت کی طرف بلاتی ہے، اس کو معاف کر کے گناہوں کی دلدل سے نکالتی ہے، پھر کیوں ہم اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر خود ہی اپنے اوپر مایوسیوں کو طاری کر لیتے ہیں؟ کیوں بارگاہ الہی سے مدد اور خطائط کے طالب نہیں ہوتے؟ کیوں خدائے بزرگ و برتر کے علاوہ لوگوں سے اپنی مشکلات کا حل تلاش کرتے ہیں؟ وہ اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، بار بار اپنے بندوں کو معاف کر دیتا ہے اور آخرت کے انعامات کی نوید دیتا ہے۔ اپنی اس ویڈیو کا اختتام میں اس دعا سے کرتی ہوں، یا اللہ ہم سب کو اپنے گناہوں پر سچے دل سے توبہ کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ، ہم ندامت کے آنسوؤں سے ناآشنا ہیں،
ہمیں وہ آنسو اور وہ ندامت عطا فرما دے۔ اے اللہ، ہم سچی توبہ کے طلبگار ہیں، ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، ہم پر اپنی رحمتوں کی چھاؤں کر دے۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کر، ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے اور ہماری زبان کو درستی اور نرمی عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔